बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सही मायनों में ना इस वक्त तबसरों और तज्जियों का वक्त नहीं है, ये फैसलों का वक्त है। और जिसने फैसले करने होते हैं ना वो फैसले कर चुके होते हैं। जी हाँ, इमरान खान साहब ने साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की, उन्होंने अपने तमाम फैसले बता दिए। उन्होंने कहा नहीं, असूल पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। सियासत में एक गैरत भी चीज़ होती है, सियासत में कुछ स्टेटमेंट भी चीज़ होती है, सियासत में कुछ आपका कहे हुए बातों का पहरा भी देना होता है। और जी हाँ, वो तो खैर मैंने आपको बतानी। और अगर आज का दिन, जी हाँ, ये मंगल का रोज इतना अहम है, अगर आज फैसले नहीं हुए ना सियासी जमातों की तरफ से, तो मैं आपको ये बता दूं कि फिर अनवारुल हक काकड़ साहब की तरह का ना एक नाम किसी और जगह से आ जाना है कि जी वो वजीर आजम होगा। तो इसलिए तमाम सियासतदानों को बहुत अच्छे से पता कि आज के दिन, सिवाय इमरान खान साहब के, उनको नहीं अच्छे से पता कि आज का दिन कितना अहम है। नहीं तो फिर कहीं से नाम आएगा और फिर वो हर एक को पर्ची खोल के नाम देना पड़ेगा। खैर उस नाम का भी मुझे अंदाज़ा है, लेकिन बहरहाल वो ज़रा वक्त आने पे ज़रा हम बता दें। तो बहरहाल आज इमरान खान साहब की से भी आगाज़ कर लेते हैं जी। सबसे पहले वो आज उनकी जो नामजद चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उनसे भी मुलाकात थी, लेकिन आज सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है जी। उन्होंने अपने तमाम फैसले कर चुके हैं जी। अली अमीन गंडापुर, जी हाँ, चीफ मिनिस्टर KPK के लिए नामजद कर दिया गया। वो KPK के सदर भी थे और अली अमीन गंडापुर ने आर्थिक दिन के अंदर बाकायदा तौर पर साबित किया वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े एक्टिव हैं और हर चीज़ मुक्ति, वालों की भी कुर्बानी दी, मूंछों की भी कुर्बानी दी और बहुत कुछ कुर्बान किया उन्होंने। तो अली अमीन गंडापुर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने वज़ीर आला KPK नामजद कर दिया। साथ ही उन्होंने साफियों के सवालों के जवाब दे के मुख्तलिफ जो वो होते हैं ना, ये वाला पैकेज बना दें, ये वाला पैकेज बना दें, ये वाला पैकेज बना दें। इमरान खान ने कहा नहीं, पैकेज में हर चीज़ मंजूर है, स्वाय MQM जिसने धोखा दिया, ठीक है, स्वाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के। जी हाँ, इन तीन जमातों से किसी किस्म का कोई इत्तेहाद नहीं हो सकता। उन्होंने कहा किसी किस्म का। इनके अलावा पाकिस्तान की तमाम जमातों से बात हो सकती है, चाहे हुकूमत साजी के लिए, चाहे अपोजिशन में आने के लिए, इन तीन के अलावा, ठीक है। इवन सारी बात है, उन्हें JUI कोई लिए भी हाथ खुला कर दिया ना, इनके अलावा तो मैं कोई भी जमात इस्लामी डेफिनेटली आजकल गुफ्तगू उनकी सारी है, ANP, इसके अलावा वो जो पिछले कई रोज से सड़क पर बैठे हुए, जी हाँ, शायद आप तक मीडिया उस तरीके से खबर नहीं पहुंचा रहा, बलूचिस्तान की सड़कें ब्लॉक हैं जी। जी हाँ, सड़कें ब्लॉक हैं इस टाइम कला सैफुल्ला के इलाकों के अंदर, कि लोग नताइज के लिए सड़क पे बैठे हुए, रोडें बंद हुई हैं। आज पेशावर मोटरवे बंद है। जी हाँ, तो इस तरीके से यह एहतजाज हो रहा। तो इमरान खान साहब ने बिल्कुल बता दिया कि स्वाय MQM पीपल्स पार्टी और नून लीग के तमाम जमातों से इत्तेहाद हो सकता है, बात हो सकती है। और उन्होंने ये भी कहा जिन्हें इस बार फिर लाया गया, इशारा उनकी तरफ ही कर रहे हैं ना, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे हैं। उन्हें कहा जिन्हें इस बार फिर लाया गया वो सब पाकिस्तान के सबसे बड़े बड़े मनी लॉन्ड्रर हैं। यानी पाकिस्तान के इदारों ने या एस्टेब्लिशमेंट ने कोई सबक नहीं सीखा बकौल इमरान खान साहब के। इन्हें इस बार लाया गया वो भी पाकिस्तान के बड़ी मनी लॉन्ड्रर हैं। किसी ने पूछा सुना है आपको बनी गाला शिफ्ट कर रहे हैं, सब जेल करार देकर? उन्होंने कहा नहीं, मुझे बनी गाला शिफ्ट नहीं कर रहे हैं, मैं बुशरा बीबी को अडियाला जेल के लिए तगदो कर रहा हूँ कि बुशरा बीबी को अडियाला जेल लेके आए, उनको उधर नहीं रखें, सब जेल करार दें। दरख्वास्त भी दी हुई है बुशरा बीबी को, उस पर फैसला भी, डायरी नंबर लग चुका है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। तो इमरान खान साहब इस पैराए के ऊपर चल रहे हैं, क्योंकि जिसने फैसले करने वो अपने फैसले करके बहुत रखा। और बाकी एक बात बताऊँ, इन फैसलों की वजह से ही सियासत में नुकसान तो हुआ हो, पाकिस्तान की अवाम ने जो इज्जत दे दी है ना, वो इन इलेक्शन नताइज से साफ ज़ाहिर है, वो पता चल रहा है। और जिसको पैसा नहीं, इज्जत की भूख हो, तो मेरा ख्याल है वो इसी तरह के फैसले करेगा। जायज़ के बहुत से ऐसे मामलात हैं जो मुशावरत के अंदर चीज़ें बेहतर हो सकती है, पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को भी देखना है, लेकिन जिसको इज्जत की भूख हो ना, वो इस तरह के फैसले करता है। और बाकी वो सियासत में रास्ता खुले होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं, फिर उस सियासत का वो असूल निकल जाता है इमरान खान साहब का। अब उधर मैं दीगर कहा, आज का दिन इंपॉर्टेंट है, उस इंपॉर्टेंट दिन की बिना पर ही आज सारे फैसले होने। और पंजाब में आपको पता, मरियम नवाज साहबा की वजारत आला की सीट जो है वो पक्की है, वो उम्मीदवार हैं, वो आई रही हैं। असल चीज़ें अब निकलना शुरू हुई हैं जी। पीपल्स पार्टी अगर मरकज़ में, क्योंकि कल के दिन ना CC का इजलास है, आज उसके फैसले भी सामने आने। कल तो सिर्फ मशवरे लिए गए, एक दूसरे को बताया गया कि हमारी ये ऑप्शन है। अगर पीपल्स पार्टी मरकज़ में अपना वही ओहदा कबूल नहीं करती, क्योंकि सदर जरदारी हो जाए, प्राइम मिनिस्टर बिलावल हो जाए, तो फिर तो वो हकीकी जमहूरियत का रुख आ जाएगा ना। वो फैमिली लिमिटेड कंपनी पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत इसको कहते हैं। तो
امپیکٹ وہ والا واضح ہو جائے گا کہ یہ تو حقیقی جمہوریت والا ہے. تو پیپلز پارٹی والے عام طور پر سندھ میں اپنی فیملی سے نا بھٹوز اور زرداریز کو رکھتے نہیں ہیں وزیر اعلیٰ, کیونکہ پھر وہ اچھا نہیں لگتا نا, مرکز میں وہاں ہے, صدارت ان کی ہے تو وزارت اعلیٰ ادھر کی ہے. تو یہ مگر خواب ان کا بہت پرانا ہے. تو خبر سر یہ ہے کہ اگر مرکز میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بڑا عہدہ نہیں رکھتی, یعنی پرائم منسٹر کا عہدہ نہیں رکھتی, تو اس بار مراد علی شاہ نہیں, اس بار سندھ کی وزارت اعلیٰ فریال تالپور یعنی آصف علی زرداری صاحب کی بہن کو دینے کا امکان ہے. ٹھیک ہے جی, اور اس پہ بڑی شدت سے بات ہو رہی ہے جی, یہ سٹوری پٹ کر دی گئی ہے, تو تبھی میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. فلیار تالپور ظاہری بات ہے فرنٹ مینس ایک دو ہی ہوتے ہیں, تو اگر سگی بہن ہی ہو جائے تو کمال ہی ہو جائے. مطلب پنجاب میں مریم نواز وزیر اعلیٰ, تو سندھ میں فریال تالپور وزیر اعلیٰ, یعنی پاکستان کے دو بڑے صوبے ان کو جو رن کریں گی وہ خواتین رن کریں گی جی. یہ ایک پلان ادھر چل رہا ہے جی. ادھر انتخابات کے اوپر امریکہ نے ریاکشن دیا, اور سر اس بڑا ہی تگڑا ریاکشن دیا. خیر پاکستان کے انتخابات سے متعلق صرف امریکہ نہیں, یورپی یونین علیحدہ کہہ چکی ہے, غیر ملکی مبصرین, یوگنڈا کے مبصرین تک بتا چکے ہیں کہ یہ فری اینڈ فیئر نہیں, ڈاؤٹڈ ہے یہ الیکشن. میرے خیال ہے اتنے الیکشن میں اس میں جس میں اتنے ڈاؤٹس ہوں یہ آج تک دنیا کی کسی غیر ملکی مبصرین نے کیا. اور ہاں ہمارے جو وزیر اعظم پریس کانفرنس میں یہ ضرور کہتے ہیں, او بھائی آپ کہ ان لوگوں کو ہمارے ملک کے حالات کا احاطہ نہیں ہے, ان کو کوئی حق نہیں ہے ہمارے اوپر تبصرہ کرنے کا. میں پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب سے یہ کہتا ہوں, جن کو اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی بلا لیا ہے جبری گمشدگیوں کے کیس میں, وہ بتا دیں کہ کیا پاکستان میں کوئی ایسا ہے جو ان انتخابات سے مطمئن ہو؟ کوئی سروے کرا لے, مجھ سے ہی کروا لے, میں ہی چلا جاتا ہوں. کوئی ایسا ہے جو ان نتائج سے مطمئن ہو؟ تو کیا کیا آپ نے؟ آپ نے صرف کریک ڈاؤن کیے, آپ مہرے کے طور پر استعمال ہوئے, اپنی پوزیشنیں کلیئر کی, اپنے مستقبل کی سیاستیں اور اداروں سے اپنے تعلق کو مضبوط کیا. آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. اس طرح کے الیکشن میں نا توف ہے. بہرحال تو بہرحال امریکی دفتر خارجہ نے سٹیٹمنٹ دے دی, اور باقاعدہ انہوں نے کہا لوگوں کی رائے کا احترام ہونا چاہیے, لوگوں نے جو مینڈیٹ دیا ہے اس کو تسلیم ہونا چاہیے. پاکستان میں انتخابات میں مداخلت اور دھاندلی کے دعووں کی مکمل تحقیقات چاہتے ہیں. امریکہ نے مطالبہ کیا, ہم تحقیقات چاہتے ہیں. ہم نے پاکستان سے کہا ہے کہ الیکشن میں سامنے آنے والے عوامی فیصلے کا احترام کیا جائے. اہم ترین سٹیٹمنٹ جی, کیونکہ رچرڈ کولسن اور امریکی دیگر نمائندے, ادھر سفیر اور یہ سفارتکار جتنے یہ زیادہ ایکٹیو تھے نا الیکشن کے دن میں, الیکشن سے 2 دن پہلے تک, الیکشن کے اناؤنس ہونے تک جہاں تھے, سوائے پاکستان تحریک صاحب کے پاکستان میں سب سے ملے وہ لوگ. اور رچرڈ کولسن تو خیر لاسٹ ملاقات ہی ان کی خفیہ بلاول بھٹو سے تھی الیکشن کے نتائج آنے کے بعد. تو امریکی عہدیدار جتنا پاکستان میں ایکٹیو ہیں وہ تک کہنے پر مجبور ہے, تو ڈیفینیٹلی آواز پہنچ چکی ہے, نتائج پہنچ چکے ہیں. اور ویسے بھی ماضی میں تو امریکہ کی پالیسی کے اکارڈنگ ہی پاکستان کی حکومتیں, جی ہاں بس میں نے بتا دیا. تو چلتے رہیں, اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہاں نواز شریف صاحب ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ تو کرنا نا ان کے لیے, اتنے سارے سورے باندھ کے لے کے آئے. جب نواز شریف صاحب کو لے کے آئے تو ان کو ایک ہلکا سا ریلیف ملا لاہور ہائی کورٹ سے. جاسمین راشد صاحبہ نے NA-130 میں ان کی سیٹ کو چیلنج کیا تھا, تو چیلنج کرنے کے بعد تو عدالت کے جسٹس باقر نصفی صاحب نے دیگر 18 کیسز کی طرح اس کیس کو بھی سیدھا ٹریبونل کے پاس بھیجا کہ پہلے الیکشن کمیشن کے پاس جائیں پھر ہمارے پاس آئیں. تو ظاہری بات ہے وہاں تو یاسمین راشد تو سپریم کورٹ تک جائیں گی, وہ تو مجھے پہلے سے ہی پتہ ہے. تو یہاں ہوا ہے, تو اب الیکشن ٹریبونل میں جائیں گی, تو الیکشن کمیشن یہ فیصلے کرے گا جی, اور وہ جیسے کرے گا ہمیں پتہ ہے. یہ بات عدالتوں کے اندر جانی, بس دکھ یہ ہے کہ بہت دیر نہ لگے. یہاں یہ تو ہے. تو ادھر KPK میں حکومت سازی کے تمام مراحل آپ کو پتہ مکمل جو کہ عمران خان صاحب نے اطلاع بتا دیا ہے, اور وہاں پاکستان تحریک صاحب کی حکومت بھی آ رہی ہے, علی امین گنڈا پور بھی آ رہے ہیں. تو اسد کیسر صاحب نے آج درخواست دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب سے ملاقات کی. تو بہرحال انہوں نے ایک جملہ بڑا بولا جو بڑے دل کو لگا, میں نے کہا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اسد کیسر نے کہا کہ ہمیں کہا گیا تھا کہ عمران خان کی سیاست ختم ہو رہی ہے, اور جن کا دعویٰ تھا وہ سیاست کے دور سے باہر ہو گئے, یعنی جو کہہ رہے تھے وہ خود سیاست سے دستبردار ہو گئے. یعنی محمود خان, پرویز خٹک, کیا انجام کر دیا یار پاکستان کی عوام نے ان سیاستدانوں کا. بہرحال یہاں یہ پوزیشن تھی. تو ادھر حکومت سازی کے لیے میں نے بولا آج کا دن بڑا اہم ہے. چودھری شجاعت پہنچ گئے اسلام آباد میں, آج ان کی اہم ملاقاتیں, کچھ سیاسی ملاقاتیں, کچھ غیر سیاسی ملاقاتیں. ان سے غیر سیاسی ملاقاتوں میں چودھری شجاعت نے ڈائریکشن لینی ہے. نواب زادہ نصر اللہ خان کا کردار ہے اس باری ان کا. تو
وہ اسلام آباد پہنچے اور JUI سے ان کی ملاقات ہے، مولانا فضل الرحمان سے، MKM سے ان کی ملاقات ہے، لیکن سب سے اہم پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہے آج، اس کا اعلامیہ آنا ہے۔ کل صرف رائے لی گئی تھی، آج بہت کچھ فائنل ہونا ہے، تو یہ پوزیشن ہے۔ تو آج دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی تک یہی کہا تھا کمزور وزیر اعظم نہیں بننا، نون لیگ سے PDM کی تحت کا اتحاد نہیں کرنا، یہ تمام چیزیں تھیں، لیکن فائنل آج بہت کچھ ہونا ہے۔ اور اگر آج فائنل نہیں ہوا، میں پھر آپ کو بار بتا رہا ہوں، پھر کسی اور جگہ سے انوار اللہ کاکڑ صاحب ٹائپ کا نام آ جانا کہ بھائی یہ بنا دیں وزیر اعظم، یہ سب منظور کرنا پڑے گا۔ تو آج کا دن بہت اہم ہے، بہت زیادہ اہم ہے۔ تو یہ اپڈیٹ سی تھی، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، پاکستان کی عوام نے اپنے شعور کا مظاہرہ کیا، اللہ کرے پاکستان کے ادارے بھی اتنے ہی شعور کا مظاہرہ کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔